ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی نعت نگر سے بول رہا ہوں. جی آصف نگر سے. نعت کی فرمائش بتائیے آپ کی. جی مولا علی شیر خدا کے نام سے ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. منقبت مولا علی, دیکھتے رہیے اچومت چینل. السلام علیکم ناظرین کرام, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت, جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678, اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے, یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. تو آئیے ناظرین اکرام, ایک کالر کی فرمائش آئی ہے, مدینے کو جائیے جی چاہتا ہے ہمارے ثنا خان رسول سے, انشاءاللہ سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. تو آئیے آپ کے سامنے چند اشعار پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. آداب مصطفیٰ میں نبوت کھڑی رہی, آداب مصطفیٰ میں نبوت کھڑی رہی, دروازہ علی پہ ولادت کھڑی رہی, دروازہ علی پہ ولادت کھڑی رہی, سجدے میں تھے رسول تھے پشت پر حسین, بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی, بیٹھے رہے حسین عبادت کھڑی رہی. تو آئیے ناظرین کرام, ہمارے ثنا خان رسول سے ایک کالر کی فرمائے سننے کی سعادت حاصل کرتے, سماعت فرمائے. مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے, مدینے کے آقا دو عالم کے مولا تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے, جہاں دونوں عالم چاہتا ہے, دلوں سے جو نکلے دیارے نبی میں سنے اور سنائے یہ جی چاہتا ہے, محمد کی باتیں محمد کی سیرت سنے اور سنائے یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین کرام, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت, جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678, اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے, یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کرتے سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام, آپ کے سامنے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. نہ کہیں یہ کہاں ہیں کہیں ہیں محمد, نہ کہیں یہ کہاں ہیں کہیں ہیں محمد, یہ محفل ہے ان کی یہاں ہے محمد, اگر ہو نگاہیں عقیقت تو دیکھو خدا بھی وہی ہے جہاں ہے محمد, خدا بھی وہی ہے جہاں ہے محمد. تو آئیے ناظرین کرام, ہمارے ثنا خان رسول سے ایک اور نعت پاک سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. آپ سننے
ایک کالر کے جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں پانی گیٹ سے بات کر رہا ہوں. جی سرکار کی فرمائش. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں انشاءاللہ. ضرور پیش ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے. دیکھتے رہے ہمارا چینل. السلام علیکم. آئیے ناظرین اکرام ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہے نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں انشاءاللہ تعالی ہمارے ثنا خان رسول سے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سماعت فرمائیں. سنی سوری ڈگر اجڑا اجڑا چمن بن تیرے یہ نام ہے کہ مشک ختن. سنی سونی ڈگر اجڑا اجڑا چمن بن تیرے یہ نام ہے کہ مشک ختن. ٹوٹ کر جیسے گر جائے گا یہ گگن میری ماں تو ہے جنت میں مست و مگن. کیسے کہہ دوں میں تجھ کو یوں آ جایا کیسے کہہ دوں میں پھر سے تو آ جایا میری ماں میری ماں میری ماں میری ماں میری ماں میری ماں. صبر کرتا تو ہوں صبر آتا نہیں سامنے تیری صورت کوئی لاتا نہیں. صبر کرتا تو ہوں صبر آتا نہیں سامنے تیری صورت کوئی لاتا نہیں. تیرا پیغام اب کو لاتا نہیں درد دل غائے میرا یوں جاتا نہیں. کس کو اپنی سنائیں گے ہم داستان میری ماں پیاری ماں میری ماں پیاری ماں. آئیے ناظرین کرام ایک کالر کے جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی کون اور کہاں سے بات کرے آپ؟ جی انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے. آپ دیکھتے رہیے اچھو مچ چینل. السلام علیکم. آئیے ناظرین اکرام ابھی ایک کالر کی جو فرمائش ہے نعت سرکار کی انشاءاللہ تعالی ہمارے ثنا خان رسول سے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. زمین و زماں اور نعت سرکار کی ہمارے ثنا خان رسول سے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منخبت کی فرمائش کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678 اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے. اس پروگرام میں شامل ہو جائیے اپنا من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش بتائیے انشاءاللہ تعالی ہم پوری کوشش کرتے ہیں آپ کی فرمائش آپ کے سامنے سنانے کی. تو آئیے ہمارے ثنا خان رسول سے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. آپ سماعت فرمائیں. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میری رحمت ہوگی. ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی. یہ سنا ہے کہ بہت قبر اندھیری ہوگی خبر کا خوف نہ رکھنا اے دل وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی. نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میری رحمت ہوگی.
Ali Ali Dam Dam Ali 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 Dam Ali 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 Dam Dam Ali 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 Dam Ali Ali ek kaif ek surur sa rehta hai raat dil ek kaif ek surur sa rehta hai raat dil ek kaif ek surur sa rehta hai raat dil jab se hua hai bird hamara ali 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 dam dam ali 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 har dam ali ali duniya ke sabse aali gharane ke noor ho duniya mein sabse aali gharane ke noor ho duniya mein sabse aali gharane ke noor ho is waaste hai naam is waaste hai naam tumhara ali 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 dam dam ali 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 har dam ali ali नाज़रीन इकराम आप देख रहे हैं प्रोग्राम फरमाइश नात जिसमें आप अपनी मन पसंदीदा हम नात और मनकबत की फरमाइश कर सकते हैं और हमारे इस चैनल का नंबर है 9492034678 और आप अपने मोबाइल फ़ोन से गूगल प्ले स्टोर में जाकर हमारा ऐप डाउनलोड कीजिए या फिर www.hmochannellive.com पर भी आप ये प्रोग्राम देखने की सआदत हासिल कर सकते हैं। तो आइए नाज़रीन इकराम हमारे इस प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है इंशाल्लाह, तो आज के लिए दीजिए इजाज़त, फिर कल आपसे दोबारा मुलाकात होंगी। तो नाज़रीन इकराम हमारे साथ मौजूद थे मारूफ मुमताज़ व मारूफ सनाखान रसूल अली जनाब मोहम्मद मुजीब अली कादरी साहब। मैं उम्मीद करता हूँ कि एचओएम इस्लामिक चैनल का जो फरमाइश नात के प्रोग्राम है आपको बहुत पसंद आया होगा इंशाल्लाह। फिर कल ऐसे ही दिल को छू जाने वाली नात हम नात और मनकबत आपके सामने पेश करने की सआदत हासिल करते हैं। फिर मैं एक मरतबा हमारे सनाखान रसूल का आली जनाब मोहम्मद मुजीब अली कादरी साहब का बहुत बहुत शुक्र अदा करता हूँ और आप तमाम नाज़रीन इकराम का एक इल्तिजा करता हूँ कि आप अपना ताउन यूँ ही बरकरार रखे, देखते रहिए हमारे हर प्रोग्राम्स, जो प्रोग्राम गुलदस्ते नात जो सुबह 11 बजे से 12 बजे तक जो प्रोग्राम गुलदस्ते नात आपके खिदमत में पेश किया जा रहा है वो देखने की सआदत हासिल करें और 9 बजे से 10 बजे तक जो प्रोग्राम फरमाइश नात आपके सामने जो पेश कर रहे हैं उसे भी देखने की सआदत हासिल करें। आइए नाज़रीन इकराम आपके मेज़बान मोहम्मद नवाज़ अली को दीजिए इजाज़त, फिर कल दोबारा आपसे मुलाकात होंगी इंशाल्लाह। देखते रहिए एचओएम चैनल। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़। وحليف العلم والحكم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.